بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ بارشوں کی شدت میں اچانک مزید اضافہ۔ آج رات اور آنے والے 48 گھنٹوں کے دوران مونسون سسٹم کے زیر اثرات کی وجہ سے طوفانی ہوائیں، موسلادھار بارشوں کا امکان۔ کہاں پر اس کے متعلق بڑی اپڈیٹ لے کر حاضر ہوں۔ ساتھ میں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔ ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال پر ایک نظر ڈالتے ہیں تو اس وقت مونسون سسٹم کے زیر اثرات کی وجہ سے اٹک، پنڈی گیپ، چکوال، جہلم، منڈی بالدین، لاہور، مرید کے، ناروال، فورٹ عباس، حاصل پور، کوہ سلیمان میں گہرے بادلوں کا راج ہے۔ کہیں پر بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ آنے والے چند گھنٹوں کے دوران بارش کی پھیلاؤ میں مزید شدت آئے گی اور مختلف شہروں میں بارش کا امکان ہے۔ آج رات اور آنے والے 48 گھنٹوں کے دوران مونسون سسٹم کے زیر اثرات کی وجہ سے اسلام آباد، مری، راولپنڈی، ناروال، لاہور، سیالکوٹ، فیصل آباد، نانا قصاب، گجرات، جہلم، روہی، چولستان، ریمیار خان، فورٹ عباس، بہاولپور، میاں چنو، پاک پتن، ساہیوال، چشتیاں، کوہ سلیمان، ڈی جی خان، راجن پور، جام پور، اس کے علاوہ بارکھان، ہرنائی، ڈیرہ بگٹی، دکی، یوپ، کولو، لورالائی، لسپیلا، بیلا، جبکہ کشمیر، گلگت بلتستان، مظفر آباد، راولہ کوٹ، ہزارہ، ہنزا، پشاور، کوہاٹ، مردان، سوابی، ہنگو، ہری پور، ٹانگ، کوہستان، بنو، ڈی آئی خان میں تیز طوفانی ہواؤں کے ساتھ کہیں تیز، بعض مقامات پر موسلادھار بارشوں کا امکان ہے۔ مزید اپنے شہروں کا موسم